Ukrainy. دوستوں بزرگوں تو سنسار بھائی نے علماء کرام دی عالمانہ اور فاضلانہ گفتگو اور عقائد و جوش نال بھری ہوئی گفتگو سماعت کرنے کی سعادت حاصل کی تھی. تھی بڑے افسر والا اور خوش نصیب لوگ ہو جڑے اس احتجاج کے اندر شریک ہو اور اپنا نام اس لسٹ وچ لکھوا رہے ہیں. ساڈے اس احتجاج دی مقصد کی ہے, غرض و غایت کی ہے کہ جو ساڈے بزرگ علماء اسلام آباد کے اندر راولپنڈی کے اندر موجود نے, فیض آباد چوک تے جو تشریف فرما نے, وہ نہ گورنمنٹ کو نوکریاں منگتے ہیں, نہ کوئی مراعات طلب کر رہے ہیں, نہ کوئی دنیاوی عہدہ منگتے ہیں. صرف ایک ہی ڈیمانڈ ہے انہوں نے کہ ختم نبوت دے قانون نو چھیڑن والا بندہ جو ہے اس کو چھٹی کرائی جائے. اگر حکومت مخلص ہے تے اس بندے دی ایڈی حفاظت دی حکومت نو ضرورت کی ہے. اسی انہاں دے تمام مطالبات جو شرعی قوانین دے اندر ہون گے اسی انشاءاللہ ولیل انہاں دے نال انشاءاللہ. مقصد یہ ہے کہ اسی احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں کہ بھئی اسی انہاں دے نال جتنی دیر تک انہوں نے مطالبات پورے نہ ہوں گے پوری دنیا کے سوچی نگر نے فضل کرم لانا دیتا. دوسری یہ کوئی نہ سمجھے کہ وہ بندے تھوڑے نے یا میں لڑتے پہ بندہ لگتا تو سوچیوں کا آدھا مولوی ہے. بابا جی خان صاحب کے بارے کہہ رہے تھے کہ وہ آدھا مولوی ہے. مولوی اجے سنیا کا ادھا بھی برداشت نہیں سنیوں. اسی اس گل تے فخر کرنے ہاں کہ اللہ نے سانو علماء ربانی علماء حق عطا فرمائے اور یہ کسی بھی قوم دی خوش نصیبی ہوتی ہے اور یہ اس کی شرفت اور دولت ہوتے ہیں علماء کرام. اور الحمدللہ یہ جو سلسلہ ہے نا اسی خوش نصیب ہاں کہ ساڈے دور وچ ساڈے تے ازمائش آئی ہے. اللہ اپنے بندیاں نو آزمائش وچ مبتلا کرتے نو ساڈی ابتلا ہے اس وقت. اور حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو بعد پہلا فتنہ اور حضور دے زمانہ ہے اتھا ظاہری کوئی اس کا آغاز ہو گیا جو جنگ یمامہ دے اندر بیٹل آف یمامہ جس کو کیا جاتا ہے ہسٹری کے اندر تو حضرت خالد بن ولید اور حضرت ابو بکر صدیق ختم نبوت دے مسئلہ اتنے گل کرنے واسطے بھی ضروری ہوتا ہے کہ بندہ صدیقی اکبر کا نوکر ہو گئے. اس مسئلے اتنے گل کرنے واسطے انہوں کا تابے دار ہونا شرط ہے کیونکہ سنت تو خوش ہوئی اس دور چاپ نے پہرا دیا جب دین ترمیم کرنے کی کوشش کی تھی تو صدیقی اکبر شروع ہوئے پھر جب یزید نے ترمیم کرنا چاہیے تو حق والے نے طرف حضرت حسین آئے سبحان اللہ. اس پاس سے یزید سی باطل بھی طرف حق کی طرف حضرت حسین آئے پھر ایک وقت آیا جب خلق قرآن نے مسئلہ ہوئے باطل دی طرف بادشاہ سن تے علماء دی طرف عالم ربانی آئے
بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات محترم، علماء ربانی نے ہر دور دے اندر تقالید پڑھیاں اور دین دے نام تے حضرت حسین بن علی تو لے کے ہر دور دے اندر حق والے نے اپنی جاناں قربان کیتی ہیں. حضرت امام احمد احمد نے اپنی پیٹھ تے کوڑے کھائے تے دین واسطے کیتے، اور حضرت مجدد الانصاری رحمۃ اللہ علیہ نے فتنہ اکبر دین الہی کے خلاف کی مصنف سے حضرت علم جہاد بلند کیتا، جے جے سخت برداشت کی دیا. حضرت علامہ فضل احمد خیر آباد رحمۃ اللہ تعالی علیہ جنہ کی قبر حج جی جزیرہ کی مان دے اگر اس بات کی گواہ ہے کہ علماء اہل سنت ہر طور دے اندر دین واسطے قربانیاں دیتے ہیں. اعلی حضرت امام محمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اشکنا دے وارث سید نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ مرزا قادیانی کا پوتا انگریز نے اس پاک سرزمین میں لایا تو علماء اہل سنت کی طرف پیر سید مہدی شاہ صاحب تاجدار گولڈا آپ نے عالم حق بلند فرمایا، اور اس طرح اس دور کے اندر یہ بھاری ذمہ داری اہل سنت نے کندھے لے لی ہے. بھائیو، اس ذمہ داری کو پوری طرح اٹھانا سے ہر سنی تیاری کرو. علماء کا تو میں تو مسئلہ بیان کرنا، علماء کا تو میں تھوڑے سامنے حق رکھنا، اور عوام کا حق ہے کہ علماء کے ہاتھ سے ہاتھ پا کے ہر باطل کے مقابلے سے لٹ جانا اور کبھی پیچھے نہ آنا. یہ جتا نعرہ نہ ماریا کرو، میں تو کتنی بار کہہ چکی ہوں چپ کر کے سن لو، تے جے نعرہ مارنا ہوتا جے تے نہیں ماریا کرو کہ میں سنیاں دا حق بن جائے. Yeah.